سبزیوں کی قیمتوں میں استحکام نہ آ سکا، روز افزوں کی مہنگائی نے شہریوں کی زندگی اجیرن بنا دی۔ سنگھ پورہ سبزی منڈی میں بھی گراں فروشی سر اٹھانے لگی۔ ٹماٹر کی قیمت میں ایک روز میں 10 روپے کا اضافہ، قیمت 69 روپے سے بڑھ کر 69 روپے فی کلو مقرر کر دی گئی۔ دیگر سبزیوں کی طرح ادرک کی قیمت کو بھی آگ لگ گئی، 5 روپے اضافے کے ساتھ قیمت 191 روپے کلو مقرر، مگر 200 روپے تک فروخت ہوتا رہا۔ ہری مرچ نے بھی کیا مہنگائی کا وار، قیمت 69 روپے اور لہسن 96 روپے فی کلو بکتا رہا، جبکہ آلو کی قیمت میں 1 روپے کی معمولی کمی سے 33 روپے کلو مقرر کر دی گئی۔ چھٹی کے روز خریداری کے لیے آئے شہریوں نے سبز مسالہ جات کی قیمتوں میں اضافے پر تشویش کا اظہار کیا۔ شہریوں نے مطالبہ کیا کہ سبزیوں کی قیمتوں میں استحکام لا کر عوام کو ریلیف دیا جائے۔ کیمرامین عدنان بٹ کے ساتھ عمران لطیف، لاہور نیوز۔